बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू माय चैनल एजुकेशनल टिप्स। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बच्चे बिल्कुल ठीक होंगे। तो बच्चों, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ सबक नंबर 2। सबक नंबर 2 है हमारे पास नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो इसका मैं सबसे पहले मैं आपके साथ इसकी नज़म शेयर करूंगी, उसके बाद फिर आपके साथ इसकी मश्क शेयर करूंगी। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं अपना आज का लेक्चर। मोहम्मद मुस्तफ़ा खातिमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम महबूब दावर सरवर आलम, वो जिसके दम से मसजूद मलाइका बन गया आदम। किया साजिद को शैदा जिसने मसजूद हकीकी पर, झुकाया अब्द को दरगारे माबूद हकीकी पर, दलाए हक परस्तों को हकूक़े ज़िंदगी जिसने, किया बातिल को गर्क़े मौजा शर्मिंदगी जिसने, गदाओं की शहनशाही के काबिल कर दिया जिसने, ग़ुरूर नस्ल का अफसूने बातिल कर दिया जिसने, वो जिसका जिक्र होता है ज़मीनों आसमां पर, वो जिसका जिक्र होता है ज़मीनों आसमानों में, फरिश्तों की दुआओं में, मौज़िन की अज़ानों में, वो जिसके मौज़े ने निज़ाम हस्ती को संवारा है, जो बेयारों का यार बेसहारों का सहारा है। सनाखाओं जिसका कुरान है, सना है जिसकी कुरान में, इसी पर मेरा ईमान है, वही है मेरे ईमान में। ये पूरी एक नज़म है और ये इसको लिखा किसने? इसको हफीज जलंधरी ने लिखा है। अच्छा, सबसे पहले देख लीजिए कि सबसे पहले वो कहते हैं कि इस वाले के अंदर वो कह रहे हैं कि मोहम्मद मुस्तफ़ा खातिमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम महबूब दावर सरवर आलम, यानी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही ऐसे हस्ती हैं जिनसे मोहब्बत की जाए, वो जिसके दम से मसजूद मलाइका बन गया आदम, यानी कि मतलब मलाइक जो होता है उसको मतलब होता है फरिश्ते। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दम से ही हम यूँ कहते हैं कि ये दुनिया कायम हुई है। क्या साजिद को शैदा जिसने मसजूद हकीकी पर, यानी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही ने बताया कि हकीकत क्या है और किस तरह से सर्वाइव किया जाए। इधर झुकाया अब को दरगाह माबूद हकीकी में। अब इसका मतलब होता है कि अल्लाह के बंदों को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ही, जब पुराने दौर के अंदर आप अगर देखें उस दौर के अंदर, तो जब कुफर और मतलब इस्लाम नहीं था तब इतना, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ही लोगों को इतना शऊर दिया, इतना मतलब अल्लाह ताला की तरफ लेकर आए, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ही कहा कि यही वो वाहिद हमारा खुदा है और इसी की इबादत की जाए। दिलाया हक परस्तों को हक जिंदगी में, यानी कि जिनके हक मारे जाते थे उनको हक दिलवाए, ठीक है। क्या बातिल को गर्क़ मौजा शर्मिंदगी जिसने, और जो बातिल है यानी जो फसाद लाने वाला था, जो गलत काम करने वाला था, आप ने जो झूठा था, उसको आप ने उसको बताया कि तुम्हारा रुतबा क्या है, तुम क्या हो और सच्चाई कहाँ तक की है। गदाओं को शहनशाही के काबिल कर दिया जिसने, ग़ुरूर नस्ल का अफसूने बातिल कर दिया जिसने। आपको पता है आप मतलब उस दौर के अंदर ये होता था कि लोग ना यूँ कहते थे कि जो अमीर है उसको कोई सजा नहीं हो सकती, जो गरीब है उसी के ऊपर सारे कानून लगते हैं। ऐसा सब कुछ खत्म कर दिया, ये जो नस्ल का रंग का फर्क था इस सब को खत्म कर दिया। वो जिसका जिक्र होता है ज़मीन और आसमां पर, फरिश्तों की दुआओं में, मुअज्जिन की अजानों में। आप ही वो हस्ती हैं जिनका हम लोग ज़मीन और आसमान दोनों पर आप का जिक्र होता है, फरिश्ते भी की दुआओं में, मुअज्जिन की अजानों में। वो जिसके मौजे ने निज़ाम हस्ती को संवारा, वो जो बेयारों का यार बेसहारों का सहारा है। मतलब मौजा ये कि आप वसल्लम का आना एक मौजे से कम तो नहीं है ना हमारे लिए, ठीक है। कि एक ऐसी दुनिया बनी हुई थी जो कि बिल्कुल गफलत की जिंदगी में जी रही थी, हर तरह की बुराइयां उस टाइम में थी, और आप वसल्लम ने आए तो आप वसल्लम जो बेसहारा लोग थे, जो यतीम लोग थे, उनकी मदद की, उनको एक सहारा मिल गया। सुना खान जिसका कुरान है, सुना है जिसकी कुरान में, इसी पर मेरा ईमान है, वही है मेरे ईमान में। जिस इंसान की कुरान खुद गवाही देता है, मैं उस पर ही यकीन और ईमान लाता हूँ। तो ये है नज़म आपकी। अब आ जाते हैं हम लोग मश्क के ऊपर। मश्क के अंदर मलाई का मतलब क्या होता है? मालिक की जमा, यानी फरिश्ते। गदा कहते हैं फकीर को, शैदा कहते हैं आशिक को, बातिल कहते हैं झूठा, अब कहते हैं खुदा का बंदा, सुनाखा तारीफ करने वाला। उसके बाद फिर हम लोग आ जाते हैं ये सवालात के जवाबात पर। नबी खातिमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिजदा करने वालों को किस हकीकत से
آگاہ کیا؟ تو جی اس کا جواب ہے، میں ایک سیکنڈ میں کیمرہ سیٹ کر لوں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سجدہ کرنے والوں کو اس حقیقت سے آگاہ کیا کہ سجدہ صرف اللہ کے لیے ہے، وہی معبود حقیقی ہے. اس کے بعد آ جاتے ہیں وہ جس کے دم سے مسجود ملائک بن گیا آدم سے کیا مراد ہے؟ تو اس کا آنسر ہے جی، اس کا مطلب ہے کہ آدم کو سجدہ نور محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کے باعث ملا. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہی جب اللہ تعالیٰ کے بارے میں لوگوں کو شعور دیا، انہیں بتایا ہے کہ خالق و مالک تم لوگوں کا کون ہے، تو ہی انہیں یہ نصیب ہوا کہ وہ اللہ تعالیٰ کے آگے سجدہ ریزی کر سکیں. نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے گداؤں کو شہنشاہ کیسے کہا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے گداؤں کو شہنشاہ اسلام، علم اور تقوی دے کر انہیں عزت و عظمت عطا کی. اس کے بعد پھر آ جاتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سرور عالم ہے، وضاحت کریں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نہ صرف مسلمانوں کے لیے بلکہ انسانوں، جانوروں، حتیٰ کہ دشمنوں کے لیے بھی رحمت تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات نے دنیا کو عدل، رحم، برداشت اور محبت کا درس دیا. اس کے بعد لات آ جاتے ہیں جی نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا کیا تقاضا ہے؟ نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا سب سے پہلا تقاضا اتباع ہے، یعنی ان کی سنت پر عمل کرنا، ان کے طریقے کو اپنانا، ان کی تعلیمات کو پھیلانا اور ان کی عزت و حرمت کا دفاع کرنا. اس کے بعد پھر ہم لوگ آ جاتے ہیں یہ مصر مکمل کریں. کیا باطل کو غرق موج شرمندگی جس نے جھکایا عبد کو درگاہ معبود حقیقی پر، گداؤں کو شہنشاہی کے قابل کر دیا جس نے، فرشتوں کی دعاؤں میں، مؤذن کی اذانوں میں، وہ جس کے موضع نے نظام ہستی کو سنوارا. اس کے بعد پھر ہمارے پاس آ جاتے ہیں یہ ایم سی کیوز ہیں جی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے درگاہ معبود حقیقی پر جھکایا عبد کو شہنشاہی کے قابل کر دیا جس نے، گداؤں کو. نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم بے یاروں کا ہے یار، وہ جس کے دم سے مسجود ملائک بن گیا آدم. اس شعر کے شاعر کون ہیں؟ حفیظ جلندری. کیا شاہدہ جس نے مسجود حقیقی پر ساجد کو. نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم حقوق زندگی دلائے حق پرستوں کو. اس کے بعد پھر ہمارے پاس آ جاتے ہیں نیکسٹ پیج پہ بات سے بات نکلنے. یہ دیکھیے یہ ہمارے پاس ایک نظم دی ہوئی ہے اور نیچے اس کے سوالات لکھے ہوئے ہیں. آپ لوگوں نے یہ نظم پڑھنی اور ان کے سوالات کے جوابات دینے ہیں. تو چلیے اب سٹارٹ کرتے ہیں پھر اپنا یہ والا بھی. دو عالم کے آقا ہمارے نبی خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم ہے، رحمت سراپا ہمارے نبی خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم. وہ ہیں انبیاء و رسول کے امام، نوید مسیحا ہمارے نبی خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم. زبان پہ صلی علی صبح شام دکھوں کا مداوا ہمارے نبی خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم. جن سے سیراب ہیں سارے خلق خدا، وہ سخاوت کا دریا ہمارے نبی خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم. ان کا ہمسر کوئی اور نہ ان کا مثل، رب کی خلقت میں تنہا ہمارے نبی خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم. اور یہ خواجہ عابد نظامی نے یہ نظم لکھی تھی. اچھا اس کے بعد ہم لوگ اس کے سوالات کو دیکھ لیتے ہیں. نظم میں کون کون سے موضوعات بیان کیے گئے ہیں؟ تو اس کا آنسر ہے جی نظم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام امامت، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف و درود، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مثالی صفات بیان کی گئی ہیں. اس کے بعد پھر آ جاتے ہیں زبان پر صبح و شام کیا جاری ہے؟ زبان پر درود شریف صبح و شام جاری ہے. اس کے بعد انبیاء و رسول کے امام کن کو کہا گیا ہے؟ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو انبیاء اور رسول کے امام کہا گیا ہے. اس کے بعد پھر آ جاتے ہیں سخاوت کا دریا شاید کیا مراد ہے؟ سخاوت کا دریا سے مراد ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بے حد سخی، رحم دل اور عطا کرنے والے ہیں، جو ہر کسی پر کرم کرتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. اچھا اس کے بعد پھر ہم لوگ آ جاتے ہیں نیکسٹ پیج کے اوپر. نیکسٹ پیج پر جی ہمارے پاس ہے جی یہ فلنر بلینکس، ان کی واحد جو واحد ہے ان کی جمع لکھنی ہے، جو جمع ہے ان کی واحد لکھنی ہے. یوم آزادی کے موقع پر ملک بھر میں مختلف تقریبات کا انعقاد کیا جاتا ہے. میں نے شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ کی حکایت پڑھی. ہمارے تمام حاجات کو پورا کرنے والی ذات اللہ تعالیٰ کی ہے. قرآن مجید میں کل 6666 آیات ہے. کتاب کا صفحہ آرام سے پلٹو. مقدمے کی تفصیلات جان کر حد نے فیصلہ سنایا. سچ بولا اچھی عادت ہے.
ٹھیک ہو گیا جی. اچھا اس کے بعد پھر ہمارے پاس آ جاتے ہیں ہندی عبارت اور خط کشی الفاظ کو جملوں میں استعمال کریں اور اس طرح استعمال کریں کہ ان کی تذکیر و تانیث واضح ہو جائے. تو یہ جو ورڈز ہیں وہ میں نے لکھے ہوئے ہیں، تو یہ دیکھ لیتے ہیں. سب سے پہلا جو ہے وہ ہمارے پاس ہے جی نبوت. نبوت کیا یہ مونس ہے؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت عطا ہوئی. برس مذکر ہے، میں 5 برس سے یہاں رہ رہا ہوں. ہجرت مونس ہے. نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کی طرف ہجرت فرمائی. پریشانی مونس ہے، آج کل وہ شدید شیندال یہ دال شدید پریشانی میں ہے. ٹھیک ہو گیا. اچھا اس کے بعد پھر باقی والے بھی یہ بھی ہیں. کنواں یہ مذکر ہے، ہمارے شہر میں صرف ایک کنواں ہے. شکایت مونس ہے، یہ اس نے استاد کی شکایت کی. جنت مونس ہے، یہ نیک لوگ جنت میں جائیں گے. اور چشمہ مذکر ہے، پہاڑ سے چشمہ بہہ رہا ہے. ٹھیک ہو گیا جی. اس کے بعد بس یہ تھا آج کا لیکچر. ہوپ سب کو سمجھ آ گیا ہوگا. اگر آج کا لیکچر آپ سب کو سمجھ آ گیا ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، ویڈیوز کو لائک کر دیجیے گا اور ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو پریس کرنا مت بھولیے گا، میری آنے والی ہر لیٹسٹ اپڈیٹ سب سے پہلے آپ تک پہنچے گی. ملتی ہوں کسی اور ویڈیو میں. دعا میں یاد رکھیے گا، اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.